अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा ठीक रखे, खुशो आबाद रखे, ठंडी मीठी दायमी खुशियाँ आपका मुकद्दर करे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। एंड वेलकम बैक टू अनदर डे एंड अनदर व्लॉग। ये व्लॉग स्टार्ट हो रहा है सहरी से, और सहरी में मैंने बनाए हैं अदनान के लिए एक देसी घी वाला दूध बनाया है, अंडे बॉयल किए हैं, साथ में ब्रेड बनाई है। इसमें के अंदर मैंने अंडा लगा दिया था, तो साथ में चाय इस टाइम पे थोड़ी थोड़ी पीते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अगर चाय ज़्यादा पी लो तो फिर बकौल लोगों के नींद नहीं आती। तो इस वजह से ना सोना भी थोड़ा सा ज़रूरी होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि रात भर हम सोते नहीं हैं। तो बस फिर इसलिए चाय थोड़ी थोड़ी पीते हैं इस टाइम पे। बस यहाँ पर सहरी वगैरह करके तो फिर हम लोगों ने नमाज़ वगैरह पढ़ी, और उसके बाद ना कुछ टाइम आराम किया। बस जब फिर बेदारी हुई उसके बाद सबसे पहला काम बेड सेट करना होता है, तो वो मैं अभी कर रही थी। क्योंकि अगर बेड सेट हुआ हो ना तो आपको लगता है कि कमरा आधे से ज़्यादा तो साफ़ है। तो सबसे पहले मेरी कोशिश होती है कि मैं बेड वगैरह क्लियर कर दूँ, तो बस अभी मैं वही कर रही थी। वैसे तो रमज़ानुल मुबारक ना इस लिहाज से इतना ज़्यादा अच्छा लगता है कि हम जो भी दुआ मांगते हैं ना, तो हमें यकीन सा होता है कि ये दुआएं तो हमारी ना लाजमन ही कबूल होंगी, बशर्ते ये कि हमने उसमें किसी के लिए बुराई ना मांगी हो। और सबसे बड़ी बात यह कि जब हम दूसरों के लिए दुआ मांगते हैं ना, तो उसके हक़ में वो दुआ कबूल हो ना हो, हमारे हक़ में वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। तो इसीलिए जो चीज़ अपने लिए चाह रहे हैं ना, तो वो दूसरों के लिए भी मांगना शुरू कर दें, तो उसको मिले ना मिले लेकिन आपको वो चीज़ लाजमी मिल जाएगी। तो मैं आज पढ़ी थी कि 3 घंटे अगर हम अपनी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक में अपने लिए निकाल लेते हैं दुआ के लिए, तो समझें वो दुआएं तो आपकी मकबूल ही मकबूल हैं। अब उनमें से 1 घंटा जो था ना, वो सहरी का घंटा था। यानी कि जब हम सहरी बनाने के लिए उठते हैं, तो सारी ख़वातीन उठती हैं मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह। तो उस वक़्त अगर हम थोड़ा सा पहले उठ जाएं और 1 घंटा हम इबादत करें और अल्लाह पाक से खूब मांगें दुआएं, तो वो 1 घंटा, फिर एक अफ्तार का घंटा जो होता है ना, अफ्तार से 1 घंटा पहले ऑब्वियसली हम लोग सब किचन में बिज़ी होते हैं, लेकिन साथ साथ अपनी ज़ुबान से अल्लाह ताला का ज़िक्र करते रहें, अल्लाह ताला से दुआएं मांगते रहें। अल्लाह ताला ये नहीं कहते कि आप मुसल्ले पर बैठकर ही मुझसे दुआ मांगो। अल्लाह पाक तो कहते हैं चलते फिरते मुझसे मांगो, मुझसे बातें करो। तो किचन में भी अगर आप खड़े हुए ना, तो साथ साथ अल्लाह पाक को बताएं, अल्लाह पाक ये विश है, अल्लाह पाक ये चाहती हूँ मैं। तो 1 घंटा वो हो गया। फिर रात को जब आप अल्लाह पाक के हुजूर तरावी के लिए क़याम करते हैं, अल्लाह ताला का बहुत ही महबूब अमल है। तो जब आप क़याम करते हो, उसके बाद अल्लाह पाक से 1 घंटा खूब दुआएं मांगें। इंशाअल्लाह ये 3 घंटे अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं ना, तो आपकी दुआएं तो मकबूल ही मकबूल हैं, बशर्ते कि आपने किसी के लिए बुराई ना मांगी हो। और दुआओं की कबूलियत में एक सबसे अहम बात बताऊं, अल्लाह ताला को एक चीज़ हमसे मतलूब है, और वो है ट्रस्ट, तवक्कुल, यकीन। कहते हैं कि अल्लाह पर यकीन ऐसा होना चाहिए कि सामने समंदर हो और पीछे खाई, लेकिन तुम फिर भी यकीन से कहो कि रास्ता मेरा अल्लाह बनाएगा। और फिर यकीन हो तो फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा, जो हिजरत के दौरान हज़रत अबू बकर के साथ एक गार में छुपे हुए थे जब कुरैश मक्का उनकी तलाश में थे, और जब वो बिल्कुल कुरैश मक्का पास पहुँचाए और करीब था कि वो गार में झांक कर देख लें और उन्हें प्यारे आका और हज़रत अबू बकर सदीक नज़र आ जाएं, और उस वक़्त हज़रत अबू बकर घबरा जाते हैं कि अब तो हम पकड़ लिए जाएंगे। लेकिन प्यारे आका के ज़ुबान मुबारक से क्या निकलता है? ला तहज़न इन्नल्लाह माना, गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। और इस तवक्कुल का क्या रिज़ल्ट निकलता है कि अल्लाह पाक वहाँ मकड़े को हुक्म देते हैं, जो फटाफट जाला बना देती है, कबूतरी अंडे दे देती है, कि कुरैश मक्का को गुमान भी नहीं होता कि यहाँ पर वो
چھپ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر بس ایک چھوٹی سی بات جو میں آپ لوگوں کو سمجھانا چاہ رہی ہوں وہ یہ کہ اللہ پر یقین رکھیں، اللہ کے فیصلوں پر یقین رکھیں۔ آپ جو چیز اللہ پاک سے مانگ رہے ہیں اگر وہ نہیں بھی مل رہی تو اس بات پر یقین رکھیں کہ اللہ پاک اس سے بہترین سے آپ کو نوازیں گے۔ اچھا، یہاں پر میں عدنان کا پروٹین شیک ریڈی کر رہی ہوں۔ افطار کے بعد انہیں جم جانا ہوتا ہے تو فوراً ہی وہ چلے جاتے ہیں افطار کے بعد، تو میں ان کی چیزیں پھر ریڈی کر کے رکھ دیتی ہوں، پروٹین شیک وغیرہ، اور پھر جو ان کو پانی وغیرہ چاہیے ہوتا ہے ان کی بھی بوٹلز بھر دیتی ہوں۔ تو وہ پھر افطار کے بعد وہ ہڑبڑی نہیں مچی ہوتی کہ بھئی جلدی جلدی یہ کرنا ہے، جلدی جلدی وہ کرنا ہے، تو بس جلدی جلدی ان کا جو شاپر ان کو میں ریڈی کر کے دے دیتی ہوں۔ تو بس یہاں پر میں ان کے لیے وہی ریڈی کر رہی تھی، اور آج میں نے افطار میں چنا چاٹ بنانی تھی تو وہ میں ساتھ ساتھ بنا رہی تھی، لیکن میں نے اس کی کوئی شوٹنگ وغیرہ نہیں کی آج بالکل بھی، کیونکہ آج میرا بالکل کچھ شوٹ کرنے کا دل نہیں کر رہا تھا، بس چھوٹا موٹا جو شوٹ تھا وہی میں نے آج کیا۔ اچھا، میری ایک سبسکرائبر ہے افرا، انہوں نے کچھ سوال کیے تھے تو میں نے کہا میں ویڈیو میں ان کا آنسر کر دوں، تاکہ اگر اور کسی کے مائنڈ میں بھی اگر ایسا کوئی کوسچن ہے تو ان کو بھی اس کا آنسر مل جائے۔ تو پہلا کوسچن جو افرا نے کیا تھا وہ یہ تھا کہ کیا ہم موبائل پر بغیر وضو کے قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں؟ کیونکہ ویسے تو قرآن پاک کو جب آپ ہاتھ لگاتے ہو تو اس وقت آپ کا باوضو ہونا ضروری ہے، تو آج کل جیسے میڈیا کا دور ہے، موبائلز پر قرآن پاک ہیں اور لوگ پڑھتے ہیں اپنی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو اگر باوضو نہیں بھی ہیں تو کیا ہم پڑھ سکتے ہیں؟ یہ سوال تھا ان کا۔ تو اللہ پاک نے قرآن پاک میں جو آیت نازل کیا نا کہ لا یمسہ الا المطہرون، کہ اسے صرف پاک لوگ ہی ہاتھ لگا سکتے ہیں۔ اب یہاں پر پڑھنے کے لیے نہیں کہا کہ پڑھنے کے لیے آپ وضو کریں، صرف چھونے کے متعلق کہا، کیونکہ وہ اتنی عظمت والی کتاب ہے کہ اس کو اگر آپ نے چھونا ہے تو آپ کا باوضو ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ فزیکلی قرآن پاک کو پکڑ رہے ہیں، تلاوت وغیرہ کر رہے ہیں تو آپ کا وضو سے ہونا ضروری ہے، لیکن اگر آپ موبائل پر پڑھ رہے ہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کا وضو نہیں بھی ہے تو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ موبائل کو سائڈ سے پکڑتے ہیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن یہ آپ نے احتیاط کرنی ہے کہ قرآن کے الفاظ جو ہے نا ان پر آپ کا ہاتھ جو ہے وہ نہیں لگنا چاہیے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی احتیاط آپ نے کرنی ہے، الفاظ کو نہیں چھونا، سائڈ سے آپ فون کو پکڑیں اور آپ قرآن پاک کو نا ایزیلی پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اور دوسرا جو کوسچن کیا تھا نا وہ یہ تھا کہ کیا ایک ہی صورت کو نماز میں بار بار دہرا کر پڑھنا جائز ہے؟ تو اس کا سمپل سا جواب ہے کہ نوافل میں آپ بلا کراہت پڑھ سکتے ہیں، لیکن فرض نمازوں میں نہیں، ٹھیک ہے؟ نوافل میں آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں ایک ہی صورت کو بار بار، جیسے کہ لوگوں کو سورہ اخلاص یاد ہوتی ہے، قل هو اللہ احد والی صورت، تو وہ بار بار ریپیٹ کرتے ہیں، تو نوافل میں آپ کر سکتے ہیں، لیکن جو آپ فرض نماز ہے اس میں اگر آپ بار بار ریپیٹ کرتے ہیں تو یہ مکروہ تنزیہی ہے۔ تو کوشش کریں کہ آخری صورتیں جو ہیں وہ بہت چھوٹی چھوٹی سی ہیں، رمضان المبارک میں تو اگر آپ یاد کریں گے تو اس کا ثواب بھی ڈبل ہو جائے گا، تو کوشش کریں کہ آپ چھوٹی چھوٹی صورتیں یاد کریں اور ان کو نا بدل بدل کر پڑھیں۔ اور ایک اور چیز بھی آپ لوگوں کو بتاتی جاؤں کہ فرض نماز میں اگر آپ مختلف صورتیں پڑھ رہے ہیں تو آپ کو ترتیب کا خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جون سی صورت پہلے آتی ہے آپ نے پہلے وہ پڑھنی ہے، اور جون سی صورت بعد میں آتی ہے اس کو بعد میں پڑھنی ہے۔ میں چھوٹی سی مثال آپ کو دیتی ہوں کہ سورہ فلق پہلے آتی ہے، سورہ ناس بعد میں آتی ہے، لیکن آپ سورہ ناس پہلے پڑھ رہے ہیں اور سورہ فلق بعد میں پڑھیں تو یہ ترتیب خراب ہو جائے گی، تو اسی لیے آپ نے نا فرض نماز میں ترتیب کا خاص خیال رکھنا ہے۔ تو یہ دو سوال تھے افرا کے، جو آئی ہوپ میں آپ کو صحیح سے سمجھا پائی ہوں، اور ویڈیو میں شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اور بھی اگر کسی کے ذہن میں ایسا کوئی کوسچن ہے تو اس کو بھی کلیئر ہو جائے۔ تو بس یہاں پر جو ہے میں کچھ چیزوں کی ریفلنگ کر رہی تھی، جارز وغیرہ خالی ہوئے تھے تو میں نے کہا ان کو ریفل کر لیتی ہوں۔ پھر افطار کے ٹائم پہ نا میں صرف اپنے لیے دعا نہیں کرتی، آپ سب کے لیے دعا کرتی ہوں، اللہ پاک سب کی مشکلات پریشانیوں کو ختم کرے اور سب کے دل کو سکون اور سب کی آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب کرے، آمین۔ مجھے بھی دعاؤں میں لازمی یاد رکھا کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔